اونج مسجد نبوی دی ہر چیز بڑی سونی پر جڑا روز دے نل جڑیا مینار بڑا سونا سونا جڑا روز دے نل جڑیا پر سفر مدینے دا ہر وار بڑا سونا سونا پر سفر مدینے دا ہر وار بڑا سونا سونا پر سفر مدینے دا پر سفر مدینے دا ہر وار بڑا سونا سونا سورب دی مدینے دا ہر وار بڑا سونا سب رستے مدینے دے سب رستے مدینے دے سانو جان تو ود پیارے پر جڑا روز نو جاندا اے بازار بڑا سونا سونا جڑا روز نو جاندا صحابیان
نبی جنتی جنتی بولو ہر صحابی نبی جنتی جنتی ذرا اونچا بولو ہر صحابی نبی جنتی جنتی اور اونچا ہر صحابی نبی جنتی جنتی صدیق عمر عثمان حیدر تو میں واری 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 جا اے میرے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا سونا میرے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا انجمن والے انجمن والے یہ بھی ایک انجمن ہے اس میں انجمن والے آپ ہیں لیکن وہ انجمن محبوب کی انجمن اس میں بیٹھنے والے صحابہ انجمن والے ہیں انجمن میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے انجمن والے ہیں انجم اور بزم حلقہ نور پر تاروں کی جھرمٹ سے ہے حالا نور کا میرے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا ویکھو نا ظہوری نو نسبت نو ذرا ویکھو ویکھو نا خبر ہے کچھ خبر ہے میں برا ہوں کیسے اچھے کا برا کچھ خبر ہے کہ میں برا ہوں کیسے اچھے کا برا مجھ برے پر زاہد و تنازنی اچھی نہیں دیکھنے والوں مجھ کو نہ دیکھو دیکھنا ہے اگر تو یہ دیکھو کس کے دامن سے وابستہ ہوں میں کون والی ہے کس کا گدا ہوں اے ویکھو نا ظہوری نو نسبت نو ذرا ویکھو میں کو جہاں پر میرا غم خار بڑا سونا سونا میرا ہم خار بڑا سونا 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 مدینے دار